جی السلام علیکم. روشن پاکستان میں اس ٹائم بستی کھوسا تحصیل تو میں موجود ہوں. آج الحمدللہ روشن پاکستان کے ڈونر کی طرف سے یہاں پہ ہینڈ پمپ لگایا گیا تھا. آج الحمدللہ اس کا ہینڈ اوور کر رہے ہیں. دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ بستی کے لوگ یہاں پہ موجود ہیں اور اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہاں سے جو ہے نا اللہ پاک نے ہمیں ٹھنڈا اور میٹھا پانی عطا کیا ہے. ہم اپنے ڈونر کے بے حد مشکور ہیں جنہوں نے یہاں پہ جو ہے نا غریب لوگوں کی مدد کی ہے اور یہاں پہ ایک نیو ہینڈ پمپ لگا کر دیا ہے. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً على حبيبك خير الخلق كلهم. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صلي